الرحيم السلام عليكم نظیم باب انسانیت کی جانب سے عوامی مقامات پر بینچز جو رکھے گئے تھے آج نظیم باب انسانیت نے ایک ریویو کیا ان بینچز کے حوالے سے اور ایسے مقامات پر جہاں ان بینچز کا صحیح طور پر استعمال نہیں کیا جا رہا تھا تو نظیم باب انسانیت کے جو دیگر رضاکاران نے ہمارے سامنے رائے رکھی کہ ان بینچز کا صحیح استعمال کے طور پر ایسے مقامات جہاں پر عوام کا گزر زیادہ ہے ان مقامات پر رکھا جائے لہذا آج ہماری پوری کیبنٹ یعقوب شاہ صاحب کا ہم انتہائی مشہور ہیں کہ انہوں نے اپنے قیمتی وقت میں سے ٹائم نکالا اور ہمارا حوصلہ بڑھایا یہ بینچز ہم لے کر آئے یہ شیر شاہ کا جو یہ مقام ہے انتہائی مصروف یہ شاہراہ ہے اور ہم نے کوشش کی کہ اس بینچ کو یہاں پر رکھا جائے تاکہ عوامی مشکلات کا کچھ نہ کچھ اندازہ ہو سکے آپ تمام دیکھنے والوں سے گزارش ہے کہ ہمارے ساتھ تعاون فرمائیں اور کوشش کریں ان مسائل کے حل کے لیے